أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بشک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس کے اوپر ڈٹ گئے تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر فرشتوں کو نازل کرے گا جو آ کے ان سے کہیں گے نہ ڈرو اور نہ غم کھاؤ اور بشارت ہے تم کو اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔